मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि सब देखने वाले खैर व खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूँ, सबसे इल्तिजा है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि ये एक सदका जारिया है। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आप तक न्यू वीडियोस भी आएंगी अच्छी, और इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड्स से और अपने जो भी करीबी साथी हैं आपके। अल्लाह ताला आपको सदका जारिया के लिए चुन ले और सवाब कमाने की तौफीक अता फरमाए। चलें हम लोग अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबाई मुजाहिद रहमतुल्लाह तआला कहते हैं कि सैयदना अब्दुल्लाह उमर रज़ी अल्लाह तआला ने इनसे फरमाया, जब तुम सुबह करो तो शाम का यकीन मत रखो। यानी जब सुबह हो जाए तो तुम ये ना समझो कि यकीन ना रखो कि शाम आएगी, और जब शाम करो तो सुबह का यकीन ना रखो, और जब शाम हो जाए तो तुम ये ना यकीन करो कि सुबह आएगी तुम्हारे लिए। और बीमारी से कबल सेहत और तंदुरुस्ती की हालत में और मौत से कबल ज़िंदगी की हालत में कुछ कर लो। यानी कि इससे पहले कि आप अपनी तंदुरुस्ती का फ़ायदा उठाएं कि आप बीमार हो जाएं, तो इससे पहले कि बीमारी से पहले अपनी तंदुरुस्ती का फ़ायदा उठाएं और कुछ अच्छा कर लें, और इससे पहले कि आपको मौत आ जाए तो अपनी ज़िंदगी में ही कुछ अच्छे काम कर जाएं जो कि आपके लिए सदका जारिया हों। तो ये तो बहुत अच्छी बात थी, दो उन्होंने बातें बताई और बहुत ही अच्छी हैं। अब ये किस लिए कहा उन्होंने? इसलिए कि अल्लाह के बंदे, तुम्हें नहीं मालूम कि कल तुम्हारा नाम क्या होगा। यानी कि कल आपके साथ क्या होने वाला है ये आपको नहीं पता। फ़ायदा जलीला क्या है इसमें? यानी सुबह पा लेने के बाद शाम का इंतज़ार मत करो, और शाम पा लेने के बाद सुबह का इंतज़ार मत करो, बल्कि अपनी सेहत और तंदुरुस्ती के वक्त मरने के बाद वाली ज़िंदगी के लिए कुछ तैयारी कर लो, क्योंकि तुम्हें कुछ खबर नहीं कि कल तुम्हारा शुमार मुर्दों में होगा या जिंदों में। ये सुनन अल-तरज़मी की हदीस थी, और ये इस बुक से लिया गया, रेफरेंस सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसी के साथ मैं आपको ये बताती चलूँ कि सारी हदीस जो उनसे ऑथेंटिक है और साथ उनका रेफरेंस है, आप देख भी सकते हैं। तो यह हदीस इस बारे में थी कि हमें जो अल्लाह ताला ने टाइम दिया है उसको हमने गनीमत समझना है और उसको यूटिलाइज़ करना है। यूटिलाइज़ किस काम में करना है, कौन से काम में करना है, कौन सा काम हमारे लिए बेहतर है? क्या दुनिया में पैसा कमाना, नाम कमाना, शोहरत कमाना ये बेहतर है? नहीं, बल्कि इस दुनिया में हम किस लिए आए हैं? अल्लाह ताला ने हमें किस लिए भेजा है? इबादत के लिए भेजा है, और हमें इस्लाम फैलाने के लिए भेजा है, क्योंकि यहाँ पर एंड हो चुका है, नबूवत का एंड हो चुका है। हमें पता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे। तो जिन लोगों के पास हिदायत नहीं है, जिन्हें नहीं पता इस्लाम के बारे में, तो हमारा फ़र्ज़ है जिनके पास इल्म है तो वो आगे फैलाएं। अगर मुसलमानों को ही अपना नहीं पता होगा कि हमारे इस्लाम में क्या है, तो इट्स वेरी बैड फॉर अस कि अगर हमसे कल कोई क्वेश्चन करता है किसी भी सिलसिले में, किसी भी टॉपिक पर, तो अगर हमें नहीं आता तो हमें शर्म से डूब मरना चाहिए कि हम मुसलमान होकर और हमें कुछ नहीं पता। तो इसलिए चाहिए कि इस्लाम का हमें बहुत ही डीप मुताला करना है, बहुत ही गहराई में जाकर मुताला करना है। उसके लिए आपको रोज़ की रोज़ कुरान पाक और हदीस का मुताला करना पड़ेगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है, यह हदीस का मफ़हूम मैं आपको बता रही हूँ कि मेरी उम्मत के 72 फ़िरके बनेंगे और उनमें से सिर्फ एक फ़िरका ठीक होगा। ये मफ़हूम है, ठीक है। मैं एग्जैक्ट हदीस नहीं बता रही, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी ये भी हदीस आपको कोट करवाऊँ और इसका भी रेफरेंस साथ नीचे आपको कोट करवाऊँ कि एक जो सा होगा फ़िरका वो ठीक होगा, वो राह रास्त पर होगा। वो कौन सा होगा? जो कुरान पाक और हदीस पर अमल करेगा, कोई मन गढ़ंत बातों पर नहीं यकीन करेगा, कोई दास्तान है या कोई भी चली आ रही है जनरेशन टू जनरेशन, कोई भी ऐसा काम चला आ रहा है जो बस रवायात के मुताबिक है, तो उस पर अमल नहीं करना। हमने सुन्नत को देखना है, हमने कुरान को देखना है, तभी हम राह रास्त पर चल सकते हैं।
ہم نے یہ نہیں سوچنا کہ ہمارا فرقہ کیا، ہم کس سے بلونگ کرتے ہیں، نہیں، بلکہ ہم لوگوں نے یہ سوچنا ہے کہ یہ حدیث ہے، اوتھینٹک ہے، اس کو چیک کریں ریفرنس کون سے، اگر ریفرنس صحیح ہے، اوتھینٹک ہے، تو اس پر عمل کریں، اور قرآن پاک کی آیت ہے تو اس کو بھی حوالہ دیں۔ اگر کہیں پہ بھی آپ ترجمہ دیکھتے ہیں کسی بھی آیت کا، تو اس کے نیچے اس کا ریفرنس دیں۔ اگر کسی کو آپ پڑھا رہے ہیں، کسی کو آپ ٹیچ کر رہے ہیں، اور اگر آپ نے کسی کو شیئر کرنی ہے کوئی بھی انفارمیشن، تو اوتھینٹک شیئر کریں، کیونکہ اگر اسی طرح من گھڑت آپ شیئر کرتے رہیں گے تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو اپنے لیے بھی ثواب کمائے اور دوسروں کے لیے بھی۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ حدیث اور قرآن پاک کو تھام لیں اور اپنی زندگی کو اچھا سے اچھا بنائیں۔ اسی کے ساتھ ایک اور حدیث ہے جس کو میں کوٹ کرنا چاہوں گی۔ سیدنا حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اے قرا، علماء کو کہتے ہیں، علماء کی جماعت، تم سیدھی راہ پر قائم رہو کیونکہ تم بہت آگے نکل چکے ہو۔ اگر تم دائیں بائیں بھٹک گئے تو بہت دور گمراہی میں جا پڑو گے۔ یعنی اپنے بالکل انہوں نے یہ کہا ہے کہ بالکل سیدھی ایک لائن پہ چلنا ہے، صراط مستقیم پر چلنا ہے۔ ذرا سا بھی تھوڑا سا چینج کیا آپ نے ڈائریکشن دائیں یا بائیں تو آپ گمراہ ہو جاؤ گے۔ فقہ اثر کیا ہے؟ یا معاشر القراء، اے قاریوں کی جماعت، اس سے مراد قرآن و سنت کے عابد یعنی علماء کرام ہے، ٹھیک ہے۔ استقیموا یعنی سیدھی راہ پر گامزن رہو، یعنی استقامت کا راستہ اختیار کرو۔ یہ لفظ دراصل بطور کنایہ استعمال کیا گیا ہے، مراد یہ ہے کہ کسی چیز پر عمل کرنے یا کسی چیز کو ترک کرنے میں احکام الہی کو مضبوطی سے پکڑو، ٹھیک ہے۔ یہ جو چیز میں نے پہلے آپ کو بتائی ہے کہ کوئی بھی چیز آپ کر رہے ہیں یا ترک کر رہے ہیں یا کر رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں اس پر، تو یہ نہیں کہ آپ کوئی بھی من گھڑت آپ کی روایات ہیں یا آپ کے آباء و اجداد کچھ کام نہیں کرتے تو آپ بھی کہو گے کہ نہیں ہم نے یہ نہیں کرنی۔ فار ایگزامپل ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ ایک ہی شادی کریں، ایسے ہی عموماً، لیکن ہمیں اسلام نے کیا کہا ہے کہ آپ 4 شادیاں کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز من گھڑت، یعنی ہم لوگ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک ہی کرنی ہے، مسٹ ایک ہی آپ نے کرنی ہے، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے۔ تو بہت زیادہ ریزنس ہو سکتی ہیں۔ فار ایگزامپل کسی نے ایک شادی کی، اس کی بیوی مر گئی، پھر اس کو دوسری شادی کرنی پڑ جاتی ہے، دوسری سے بھی کچھ ایسے ہی مسئلہ ہو گیا، تیسری سے بھی ہو گیا، تو پھر ظاہری بات ہے چوتھی کرنی پڑے گی اس کو۔ تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر اس نے ایک کر لیا تو وہ دوسری نہیں کر سکتا۔ تو یعنی کہ ہر معاملے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حکام الہی کو دیکھنا چاہیے، وہاں کیا ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے، اور حدیث مبارکہ کیا ہے اس کے بارے میں۔ ان اخذتم یمینا و شمالا، اگر تم دائیں بائیں بھٹکے، یعنی اگر تم نے مضبوطی کے ساتھ شریعت پر عمل نہ کیا اور مذکورہ حکم و مشورہ کی مخالفت کی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَأَنْ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السَّبِيلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، یعنی میرا سیدھا راستہ ہے، تم اس کی اتباع کرو، دیگر راہوں کی پیروی مت کرو، وہ تمہیں اس کی راہ سے ہٹا دیں گے۔ الانعام 153 آیت ہے۔ صحیح بخاری کی جو اوپر میں نے حدیث نوٹ کی ہے وہ حدیث البخاری ہے، ٹھیک ہے، اس کا ریفرنس بھی دیا ہوا ہے تو آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر عمل کرنے کی کیا چیز ہے کہ ہر ایک اپنے کام میں اپنے حکم الہی کو سامنے رکھنا ہے، اینڈ دین یو ڈو اینی تھنگ، اوکے۔ اچھا، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر ہم نے کچھ کرنا ہے تو ہم خود ہی کر سکتے ہیں، نو، ہم نے قرآن و سنت کو سامنے رکھنا ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے، تب ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت کی دنیا میں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں یہاں پہ جو 3 صفات بیان کی گئی ہیں کہ اے قاریوں کی جماعت، یعنی قرآن و سنت کے عمل کرنے والوں، اب ضروری نہیں ہے کہ عابد اکرام ہی ہیں، ان کے لیے یہاں پہ تو ورڈ ان کے لیے یوز ہوا ہے، لیکن ہم مسلمان ہیں سارے، تو ہمیں بھی ان چیزوں پر عمل کرنا چاہیے۔ ظاہری بات ہے ہم اچھی یعنی کہ عمل مستقیم یعنی سیدھی راہ تک تب بھی پہنچ سکیں گے جب ہم اپنے صحابہ کو اور اپنے یعنی کہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے۔ تو یہاں پر یہی کہہ رہے ہیں کہ اپنا جو بھی آپ نے راستہ اختیار کر لیا ہے یعنی کہ ہے اسلام، تو اس پر استقامت یعنی مستقیم
رہو، یعنی اس پر آپ ڈٹے رہو. یہ نہیں کہ آپ نے آج اسلام کی راہ پر ہو ایک دن تو دوسرے دن کوئی شیطانی کام کر رہے ہو. نو، ایک چیز چنو اور اس پر قائم ہو جاؤ. اور دوسری بات انہوں نے کیا کہا ہے کہ ہر چیز میں آپ نے حکم الہی کو مضبوطی سے تھامنا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہیں بھی اپنی ڈائریکشن کو ڈائیورٹ نہیں کرنا. اگر آپ ڈائریکشن کو ڈائیورٹ کرتے ہیں تو آپ اپنے سیدھی راہ سے ہٹ جاتے ہو. تو اللہ تعالیٰ سے التماس ہے کہ ہم سیدھی راہ پہ چلائے اور ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں اور آخر میں پھر آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں صدقہ جاریہ کے طور پر، اور خود بھی سنیں اور سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا. اینڈ اسی کے ساتھ اللہ حافظ.